السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آج کی ویڈیو کے اندر میں آپ کو ایک ایسا وظیفہ بتانے والا ہوں جس کے پڑھنے کی فضیلت اور اس کی برکتیں آپ جب سنو گے تو انشاءاللہ تعالی آپ اس وظیفے کو ضرور کرو گے۔ ناظرین، یہ وظیفہ ایک درود شریف کا وظیفہ ہے۔ ناظرین، یہ درود شریف اگر آپ منہ زبانی یاد کر کے ہر روز پڑھنے کی عادت بنا لوگے تو انشاءاللہ تعالی آپ بہت سارے فائدے آپ کو حاصل ہوگی۔ ناظرین، اگر آپ اس عمل کو کرتے ہیں تو مال و دولت میں برکت ہوگی، گھروں میں خیر و برکت ہوگی اور اس کے روح میں تازگی ہوگی، یعنی سکون ہی سکون ملے گا، اور رزق کے حوالے سے کوئی بھی پریشانی ہوگی وہ دور ہو جائے گی۔ تو ناظرین، آئیے میں آپ کو وہ درود شریف بتا دیتا ہوں۔ ناظرین، درود شریف یہ ہے: اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وعلی اصحاب سیدنا محمد وبارک وسلم۔ تو ناظرین، یہ درود شریف آپ ڈیلی پڑھنے کی عادت بنا لے، اللہ تعالیٰ آپ کو کئی فائدے عطا فرمائے گا۔ تو بس آج کے لیے اتنا ہی۔ السلام علیکم۔